بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کیا واقعی اسامہ بن لادن کے جانشین یعنی کہ ان کے بیٹے حمزہ بن لادن کو ایک انٹیلیجنس آپریشن میں قتل کر دیا گیا ہے؟ امریکی حکام نے بہت بڑی خبر سنا دیا ہے. امریکی حکام نے دعویٰ کیا ہے کہ انٹیلیجنس آپریشن کے دوران حمزہ بن لادن کو ہلاک کر دیا گیا ہے. امریکی میڈیا کے مطابق القاعدہ کے سربراہ اسامہ بن لادن کے جانشین یعنی کہ ان کے بیٹے حمزہ بن لادن کو ایک انٹیلیجنس آپریشن میں قتل کر دیا گیا ہے. امریکی حکام نے اس آپریشن کی کوئی تفصیل فراہم نہیں کی کہ انہیں کب، کہاں اور کیسے ہلاک کیا گیا. حمزہ بن لادن کی موت سے متعلق پر سوال، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بارے میں کوئی بات کرنے سے انکار کر دیا ہے. حمزہ بن لادن کی عمر 30 سال تھی اور وہ القاعدہ کے اہم لیڈر تھے. امریکہ نے انہیں عالمی دہشت گرد قرار دیتے ہوئے ان کی معلومات فراہم کرنے پر $10 لاکھ انعام کا اعلان کیا تھا. اسی سال مارچ میں سعودی عرب نے بھی حمزہ بن لادن کی شہریت منسوخ کر دی تھی. اب امریکہ کے ایک انٹیلیجنس حکام نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے اسامہ بن لادن کے بیٹے حمزہ بن لادن کو قتل کر دیا ہے، یعنی کہ اس کو مار دیا ہے. انہوں نے یہ تفصیل نہیں بتائی کہ انہیں کب، کہاں اور کیسے ہلاک کیا گیا ہے. تو ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ نیچے کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں. اللہ حافظ.